मोदी, ये मुल्क सिर्फ तेरा नहीं, ये मुल्क मेरा भी है। ये मुल्क किसी के बाप की जागीर नहीं है। ये मुल्क नरेंद्र मोदी की जागीर नहीं, ये मुल्क कांग्रेसियों की जागीर नहीं, ये मुल्क जनता वालों की जागीर नहीं, ये मुल्क मेरा था, मेरा है, मेरा रहेगा। बात बात पर मेरी वफादारी पे शक करते हो तो कहते हो कि इस मुल्क से चले जाओ। क्यों चला जाऊं? क्यों जाऊं? जब पैदा हुआ तो इस मुल्क के आंगन में खेला मैं। जब छोटा बच्चा था तो इस मुल्क की मिट्टी से खेला हूं, इस मुल्क की मिट्टी को चाटा हूं, और जब मरूंगा भी तो इसी मिट्टी के 2 गज जमीन में दफन होऊंगा। और आपसे भी कहूंगा, डरने या घबराने की जरूरत नहीं है। 50,000 फिसादात हमको खत्म नहीं कर सके तो एक चाय वाला हमको क्या खत्म करेगा? अरे लड़ना, मरना, कटना, जलना तो हम 70 बरस से देखते आए हैं। कभी मुंबई में जले तो कभी बंबई में जले, कभी भिवंडी में जले तो कभी अहमदाबाद में लुटे, कभी रोलकिला में तबाह हुए तो कभी भागलपुर में लुटे, कभी मुजफ्फरनगर में लुटे तो कभी हम अजमेर में लुटे। अरे 50,000 फिसादात को हमने झेला है, हमने सहा है, और हमने इस मुल्क को अपने खून से सैंचा है। और आज हमारी वफादारी पे उंगलियां खुदारा समझो। तुम आदी हो, आपको आदत है अकबरुद्दीन ओवैसी की शोला बयानी को सुनने का, लेकिन अकबरुद्दीन ओवैसी का अंदाज खिताब आज कुछ बदला हुआ है, क्योंकि सीने में दो दर्द लेकर आया हो, वो तकलीफ लेकर आया हो जिसका नाम हक तलफी है, जिसका नाम नाइंसाफी है। मैं इंसाफ की आवाज हूं, अपनी हक की आवाज हूं। मैं भीख नहीं मांगूंगा। मैं इस सरजमीन का बराबर का शहरी हूं। अगर किसी गैर को या किसी हिंदू मजहब के मानने वाले को अपने माथे पर तिलक लगाने का हक है तो खुदा की कसम अकबरुद्दीन ओवैसी को भी अपने सर पे टोपी पहनने का उतना ही हक है, चेहरे पे दाढ़ी पालने का हक है। ये मुल्क सिर्फ माथे पे तिलक लगाने वालों का नहीं, ये मुल्क सर पे टोपी पहनने वालों का भी है, सर पे पगड़ी पहनने वालों का भी उतना ही है। यही तो है, यही बात है, यही हक है जो हम बयान करते हैं तो इनको बुरा दिखता है, और यही हकीकत को बयान करते हैं तो इनको बुरा दिखता है। मजलिस पर तनकीद, मजलिस पर इल्जाम, मजलिस ने क्या किया। अरे सच्चर कमेटी को उठाकर देख लो, मजलिस ने क्या किया तुमको मिल जाएगा। सच्चर कमेटी के बाद सुधीर कमेटी की रिपोर्ट को उठाकर देख लो, तुमको मिल जाएगा कि मजलिस ने क्या किया। अरे मजलिस वो गयूर लोगों के कारवां का नाम है, वो मुजाहिदीन के कारवां का नाम है, वो दीवानों के कारवां का नाम है, वो जुनूनियों के कारवां का नाम है, जो पुलिस सेक्शन के बाद लुट चुके थे, तबाह हो चुके थे, बर्बाद हो चुके थे, जिनके पास कुछ नहीं था। लिखने वालों ने लिखा कि 1.5 लाख की तादाद में कटे, लुटे, मरे, शहीद हुए। हम वो कौम हैं
جو لٹنے مرنے کٹنے تباہ ہونے کے بعد بھی اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کر آج ہندوستان کے وزیر اعظم کے سامنے حق گوئی کرتے ہیں اور ہندوستان کے چائے والے کی آنکھ میں آنکھ ملا کے بات کرتے ہیں. ہم وہ ہیں. مجلس پر الزام کہ جذباتی تقاریریں کرتی ہیں, جذباتی نعرے. ارے جذباتی تقاریر بھی کرتی ہے, ہندوستان میں کوئی نہیں ہو مجلس اتحاد المسلمین جیسے مقرر. ہندوستان میں کوئی ایسا مقرر نہیں جو مجلس کے خطابت کا مقابلہ کر سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے عملی طور پر کام کیا. بتاؤ, میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا دارالسلام کو حاصل کرنا کوئی آسان کام تھا؟ دارالسلام کو 70 کی دہے میں حاصل کیا. دارالسلام حاصل ہونے کے بعد دارالسلام کے دامن میں سیدھے ہاتھ پر ایک اسکول کھولا, کرایہ حاصل کیا, انٹرسٹ حاصل کیا, تو دارالسلام کی سامنے کی ملگیاں اور ITI سینٹر کو بنایا. مجلس پر تنقید کرنے والوں, کیا یہ ایک حقیقت نہیں کہ مائنورٹی فائنانس کارپوریشن مجلس نے بنایا, مائنورٹی کمیشن مجلس نے بنایا, اردو اکیڈمی مجلس نے بنایا, منسٹری فار مائنورٹی ویلفیئر آندھرا پردیش میں بنی تو کس نے بنایا؟ مجلس نے بنایا. ارے آج یہ نوجوان کھڑے ہو کر میرے جملوں پر نعرے لگاتے, چیختے. ان نوجوانوں سے کہوں گا, تم نے نہیں دیکھا, لیکن تمہارے بزرگوں سے پوچھو کیسے فسادات میں حیدرآباد کو جھلسایا جاتا تھا. کبھی سبزی منڈی کا فساد, تو کبھی سلطان شاہی کا فساد, کبھی علی آباد جھنڈے کا فساد, تو کبھی گولی پورے کا فساد. ارے کتنے فسادات ہوئے, مہینوں تک کرفیو, نوجوان گرفتار, گھر میں دانے دانے کو محتاج. وہ جلتے ہوئے فسادات میں پانی لے کر ان شعلوں کو بجھانے والوں کا نام مجلس اتحاد المسلمین ہے. وہ بھوکے لوگ جو گھروں میں رہتے تھے, ان کے گھروں میں جا کر کرفیوں میں ان کے گھروں میں جا کر ڈبل روٹی, چاول, دال اور ترکاری دینے والوں کا نام مجلس ہے. ان فسادات میں گرفتار ہونے والوں کی رہائی کرنے والوں کا نام مجلس ہے. ارے آج لوگ کہتے ہیں کہ فسادات رک گئے. ارے کیوں رکے؟ ہماری طاقت کے سامنے, ہماری طاقت کے سامنے وہ اب نہیں ٹک سکتے, اس لیے فسادات رک گئے. وہ سمجھتے تھے کہ لوٹیں گے, کاٹیں گے, ماریں گے اور یہ معصوم مرتے رہے گا, کٹتے رہے گا. نہیں, اب ہم اپنا دفاع کرنا اچھی طریقے سے جانتے ہیں, اس لیے فسادات رکے. ارے مجلس وہ طاقت کا نام ہے جس نے رمیزاوی کے فسادات کے وقت, یہاں بیٹھے ہیں بزرگ, نوجوانوں تم کو نہیں معلوم, یہ بس اسٹینڈ پر رمیزاوی نامی ایک مسلمان کی عزت و عصمت کو لوٹا گیا تھا. اور کس نے لوٹا؟ پولیس والوں نے لوٹا. ارے یہ وہی مجلس ہے جس کے احتجاج کے سامنے یہ پرانے شہر کے پورے پولیس کے جتنے اسٹیشنز ہیں یہ خالی ہو گئے تھے اور ہمارے احتجاج کے سامنے ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑی تھی. یہ مجلس ہے. نہیں جانتے آپ لوگ؟ ارے آج ہم جس مقام پہ کھڑے ہیں یہ مقام کوئی راتوں رات نہیں ملا. 60 برس کی جہد مسلسل, قربانی, ایثار اور یہاں بیٹھے بزرگوں کی محنت ہے کہ آج مجلس کا یہ مقام ہے. اگر اکبر الدین اویسی کو ہندوستان سننے آتا ہے, اکبر الدین اویسی کی تقریر پر نعرہ تکبیر
اور اللہ اکبر کی نعروں سے فضاؤں کو گنجا دیتا ہے تو یہ احسان عظیم ہے. تو حیدرآباد